अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, न्यू टाइम्स पाकिस्तान से मैं हूं आपका होस्ट चौधरी मोहम्मद अवैस। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूं म्यूनसिपल कॉरपोरेशन सियालकोट में। नाज़रीन, पिछले दिनों एक म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के जो मुलाजमीन हैं उनकी तरफ से एहतजाज रिकॉर्ड करवाया जा रहा था कि म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में एक गैर आइनी अपॉइंटमेंट की जा रही थी एक मुलाजम की। एहसन सलीम बड़ियार साहब जो कि इस वक्त सिटिंग MP हैं, उनका नाम इसमें सामने आ रहा था कि वो सियासी मुदाखलत कर रहे हैं म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में और अपनी मनमानी के, अपनी मर्ज़ी के बंदे को वो अपॉइंट करवाना चाह रहे हैं। उसके साथ साथ जो प्रेसिडेंट हैं फ्रेंड्स लेबर यूनियन CBA म्यूनसिपल कॉरपोरेशन सियालकोट नदीम शाह साहब, उनके ऊपर भी संगीन इल्ज़ामात लगाए जा रहे थे कि उनकी भी मुकम्मल हाथ है इस मामले में। तो इसी हवाले से गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ यहाँ पर मौजूद हैं प्रेसिडेंट फ्रेंड्स लेबर यूनियन CBA म्यूनसिपल कॉरपोरेशन सियालकोट जनाब नदीम शाह साहब। तो आज चलते हैं शाह साहब की तरफ और उनसे असल हक़ाइक़ जानते हैं कि असल माजरा क्या है। जी अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। जी शाह साहब, क्या हाल है आपका? ठीक है जी, शुक्र अल्लाह का, मेहरबानी। शाह साहब, पिछले दिनों म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के जो मुलाजमीन हैं उनकी तरफ से एक एहतजाज रिकॉर्ड करवाया जा रहा था कि एक गैर आइनी तरीके से एक सियासी मुदाखलत करके एहसन सलीम बड़ियार जो कि इस वक्त सिटिंग MP हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, उनका नाम सामने आ रहा था कि उन्होंने अपने सियासी इन्फ्लुएंस को यूज़ करते हुए एक गैर आइनी अपॉइंटमेंट करवा रहे थे। आपका क्या कहना है इसके ऊपर? जी, वो जो पिछले दिनों एक एहतजाज, बल्कि कल ही वो एहतजाज एक हुआ था, तो इस सिलसिला में अर्ज़ ये है कि सलीम बड़ियार साहब, जो एहसन सलीम बड़ियार साहब हैं, उनका इसमें किसी किस्म की कोई मुदाखलत नहीं है। उन्होंने कोई इसमें हिस्सा नहीं डाला या उनकी सियासी मुदाखलत कोई नहीं है इसमें। हर बंदे का, हर मुलाजम का फंडामेंटल राइट है कि वो अपनी तरक्की के लिए कोशिश करे। तो हमारे दोस्त, कई दोस्त ऐसे हैं जो अपनी तरक्की के लिए कोशिशें कर रहे हैं। इसी सिलसिले में हमने कुछ दिनों पहले ये सीनियरिटी लिस्टें भी आवेज़ा करवाई हैं दफ्तरों के बाहर, और हम इसको इंशाल्लाह सिलेक्शन बोर्ड भी करवा रहे हैं। तो अगर कोई बंदा, कोई अपना मुलाजम ऑन पे स्केल पे, यानी कि अपनी ही स्केल पे किसी जगह उसको अथॉरिटी अपॉइंट करती है तो उसमें कोई हर्ज नहीं है। इससे पहले भी अगर वाटर सप्लाई की बात करें तो वाटर सप्लाई में एक फोरमैन है जिसकी जो वो काम कर रहा है, तो उसके साथ दूसरा फोरमैन जो लगाया गया है वो ऑन पे स्केल पे है, वो भी ट्यूबल ड्राइवर है, तो उसको भी ऑन पे स्केल पे लगाया गया है कि महकमे के मफाद की हद तक के अच्छा तरीके से काम किया जा सके, हो सके, आवाम की खिदमत की जा सके। तो इसी सिलसिला में जो रिपोर्टिंग हुई थी, अफसरान ने ये ज़रूरत महसूस की कि हमें एक फोरमैन और चाहिए। तो कंसर्न अफसरान ने उसके ऊपर रिपोर्टिंग की थी बाकायदा कि हमें एक फोरमैन चाहिए, तो वही आगे चली सिलसिला। द एंड ये हुआ कि जो दो साथी जो ऐसे हैं जो ये काम करना नहीं चाह रहे थे या जो इसमें मुदाखलत करना चाह रहे थे, वो कह रहे थे कि ये काम रुक जाए। तो ना तो ये सियासी मामला है, ये प्योरली मुलाजमीन की फेवर का था। लेकिन सर, वहाँ पे एहतजाज में तो ये चीज़ बार बार सामने आ रही है, जो मुलाजमीन की तरफ से जो एहतजाज किया जा रहा था उसमें ये बड़ा वाज़िया वो एक मैसेज दे रहे थे अपना कि एहसन सलीम बड़ियार के PA ने आकर यहाँ पर मुलाजमीन के साथ बदतमीज़ी भी की है। एहसन सलीम बड़ियार साहब के जो PA थे वो CO साहब के मिले हैं, लेकिन किसी किस्म की कोई बदतमीज़ी नहीं है, किसी किस्म की कोई बात नहीं उन्होंने की। ये सिर्फ़ और सिर्फ उनको सियासी तौर पर एक हरासा करने की कोशिश की जा रही है। वो जो चंद शरपसंद अनासर हैं हमारे इधर कॉरपोरेशन में, वो ये कोशिश कर रहे हैं कि उनकी सियासी जो है ना वो बैकग्राउंड को ख़राब किया जाए। शाह साहब, इसके साथ साथ आपके ऊपर भी एक एलिगेशंस लगाए जा रहे हैं कि आपकी भी एक गैर आइनी तरीके से अपॉइंटमेंट हुई है वाटर सप्लाई को लेकर। ये क्या मामला है, ज़रा इसको पब्लिक के सामने रखिएगा। जी, ये इस सिलसिला में मैं आपको ये बात बताना चाहता हूँ कि क्योंकि स्ट्रीट लाइट एक बड़ा वसी अदारा है हमारा कॉरपोरेशन का, तो उसको अच्छे तरीके से अवामी खिदमत के लिए हमने इसको, अफसरान ने इसको दो हिस्सों में तकसीम कर दिया है, PP 36 और PP 37। तो इनको डिवाइडेशन के बाद इस चीज़ को ज़रूरत को महसूस किया गया कि जो वाटर सप्लाई सिस्टम है उसकी जो मोटर
وغیرہ ہیں, اس کے سوئچ سٹارٹر ہیں, اس کی تار وغیرہ جو ہے وہ الیکٹریشین ہی صحیح کر سکتے ہیں, کیونکہ ہمارے پاس الیکٹریشین بھی ہوتے ہیں, ہمارے پاس یہ موٹر وغیرہ چیک کرنے کا عملہ بھی ہوتا ہے. اس لیے آفیسران نے میری ڈیوٹی لگائی کہ آپ اس چیز کو ہینڈل کریں, آپ اس کو اگر اس میں نقص پڑ جاتا ہے اس کو درست کروایا کریں آپ. لیکن سر آپ کے نیچے جو ملازمین ہیں, آپ کے ماتحت جو وہ کام کرتے ہیں, ان کو آپ سے کیا آبجیکشن ہے کہ وہ بار بار اس چیز کا کہہ رہے ہیں کہ ندیم شاہ صاحب کو ہمارے اوپر مسلط کیا گیا ہے؟ یہ بڑی اچھا آپ کا کویشچن ہے کہ کیا مسئلہ ہے, کیا بات ہے. بات یہ ہے کہ ہماری جتنی بھی سروس ہے آپ ان سب لوگوں کے سامنے ہے, الحمدللہ بڑی اچھی سروس کی ہے, کہیں بھی بے ایمانی نہیں کی ہے. کچھ نظر آیا آفیسران کو تو انہوں نے میری ڈیوٹی لگائی ہے, کچھ انہوں نے دیکھا ہے کہ بے ایمانی یا ان کو نے فراڈ ہوتا ہوا دیکھا ہے تو پھر انہوں نے میری ڈیوٹی لگائی ہے, تو انشاءاللہ میں اس کے اوپر پورا اتر رہا ہوں. لیکن سر ہڑتال کی گئی ہے ملازمین کی طرف سے, تھوڑا سا اس چیز کے اوپر بھی روشنی ڈال دیجیے گا کہ ہڑتال کرنے کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے, کہ کیسے ہڑتال کر سکتے ہیں ملازمین؟ کوئی نہ کوئی تو اس کی لمٹس ہوں گی نا. جی اس میں یہ ہے کہ یہ اپنا سی بی اے یونین ہوتی ہے اس ادارے میں, کارپوریشن میں ایک سی بی اے یونین چل رہی ہے, اس میں 2 یونینز کام کر رہی ہیں اس وقت. ایک اتفاق لیبر یونین تھی اور ایک میری یہ فرینڈ لیبر یونین ہے. ان کا الیکشن ہوتا ہے باقاعدہ 2 سال کے بعد, جو الیکشن جیتتی ہے اپنا تو اس کو سی بی اے سرٹیفکیٹ ملتا ہے, کنسرن بارگیننگ آفیسر اپنا اتھارٹی. تو وہ اس کنسرن بارگیننگ ایجنٹس نے آفیسران کے ساتھ ملازمین کے حقوق کے لیے بات کرنی ہوتی ہے. تو یہ نہیں ہے کہ کوئی بھی بندہ اٹھ کے یا کوئی بھی یونین کا نمائندہ اٹھ کے وہ کہے کہ میں ہڑتال پہ جا رہا ہوں, میں ٹیوب ویل بند کر رہا ہوں, یا میں یہ کام بند کر دوں گا, یا میں وہ کام بند کر دوں گا. یہ کوئی بندہ نہیں کر سکتا. ہاں اگر کوئی مسئلہ ہے تو وہ ہمارے آفس میں آئیں, کسی کے ساتھ کوئی مسئلہ ہے تو وہ فرینڈ لیبر یونین کے آفس میں آئیں, ہم اس کو تحریری طور پہ لکھ کر اتھارٹی کو بھیجیں گے کہ یہ معاملات خراب ہو رہے ہیں, ان کو درست کریں. اگر وہ درست نہیں کرتے تو پھر ہم اس کو 72 گھنٹے کا ٹائم دیتے ہیں کہ آپ ہڑتال پہ جا رہے ہیں, ہم تالہ بندی کریں گے, ہم کام بند کریں گے. یہ قانونی پروسیس ہے. لیکن سر کیا ان ملازمین نے جنہوں نے ہڑتال کی ہے, کیا انہوں نے یہ سارے کا سارا پروسیس سے گزرے ہیں؟ کیا انہوں نے کوئی اپلیکیشن دی ہے, 72 گھنٹے کی کوئی ڈیڈ لائن دی ہے انہوں نے محکمے کو؟ کیا کیا انہوں نے کہ جو انہوں نے ہڑتال کر دیا؟ جی یہ میرے پاس ان کی کوئی درخواست نہیں آئی, نہ مجھے اس علم تھا. یہ اچانک ہی انہوں نے کچھ 10-12 بندے لیے ہیں ادھر سے آفس سے, واٹر سپلائی سے, اور انہوں نے ہڑتال کر دی, جا کے نعرے بازی شروع کر دی ہے, ہم ٹیوب ویل بند کر دیں گے, ہم یہ کر دیں. میں صرف اپنے آفیسران سے یہ درخواست کروں گا کہ جو یہ انہوں نے غیر آئینی غیر قانونی کام کیا ہے, ان کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے اور ان کے خلاف جو بھی دفعہ بنتی ہے قانون کے مطابق ان کے اوپر FIR درج کروائی جائے. لیکن شاہ صاحب آپ اس چیز کے اوپر بھی تھوڑی سی روشنی ڈالیے گا کہ جن ملازمین نے اس دن ہڑتال کی ہے, ہڑتال کرنے کا ان کا طریقہ کار غلط تھا, جس طرح آئین کے اندر موجود ہے, لکھا ہوا ہے کہ آپ نے اس پروسیس سے گزرتے ہوئے آپ نے ہڑتال کرنی ہے, ان لوگوں نے اس سارے کے سارے پروسیس کو نہیں, اس پروسیس سے نہیں گزرے, انہوں نے نہیں کیا. ویسے اب اس دن کا انہوں نے کام بھی نہیں کیا, اس دن جو کام رکا ہے, پبلک اس وجہ سے پریشان ہوئی ہے, اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اس کا ذمہ دار وہی شخص ہے جو ان کو لے کے ادھر گیا ہے. اب دیکھیں سر پبلک کا اس میں کیا قصور ہے؟ پبلک کو اس دن جتنے بھی ٹیوب ویل خراب تھے یا پھر واٹر سپلائی کے حوالے سے جتنے بھی ایشوز تھے اس دن کے, وہ سارے کے سارے رک گئے, پبلک ذلیل ہوتی رہی ہے, سیالکوٹ کی عوام. سر اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ وہی بندہ ہے جو ان کو ادھر ورگلا کے لے کے گیا ہے, اور اس نے جا کے نعرے بازی کیا ہے, اور اس نے جا کے CO صاحب کو ادھر دھمکیاں دے رہا ہے وہ کہ ہم ٹیوب ویل بند کر رہے ہیں, اور جب تک ہمارے مطالبے پورے نہیں ہوتے ہم ٹیوب ویل نہیں چلائیں گے. وہ کون ہوتا ہے یہ مطالبے کرنے والا؟ لیکن سر اب کیا کوئی قانونی کارروائی کی جائے گی ان ملازمین کے اوپر ادارے کی طرف سے؟ کیونکہ اس دن کا جو نقصان ہے اس کا ذمہ دار تو ڈیفینیٹلی یہی لوگ ہوں گے, کیونکہ آئین کے اندر ایک بڑی واضح لکھا ہوا ہے کہ آپ نے اس پروسیس سے گزر کر آپ نے ہڑتال کی طرف جانا ہے, جو انہوں نے نہیں کیا. تو اس وجہ سے جو نقصان ہوا ہے پبلک کا, اس کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا ایکشن لے گا ادارہ ان کے خلاف؟ میں اپنے حکام بالا سے, DC صاحب سے, چیف آفیسر صاحب سے یہ درخواست کروں گا کہ اس عمل کو فوری طور پر
روکا جائے تاکہ عوام کی جو ہم ادھر بیٹھ کے خدمت کرنے آئے ہیں عوامی خدمت رکے نہ, وہ چلتی رہے. اور جس نے کسی نے یہ ہڑتال کرنی ہے یا کوئی ایسا معاملہ کرنا ہے تو تھرو پراپر چینل کام کرے وہ. جی بہت شکریہ. جی ناظرین, یہ ہے پریزیڈنٹ فرینڈس لیبر یونین سی بی اے میونسپل کارپوریشن سیالکوٹ جناب ندیم شاہ صاحب, وہ آپ سے گفتگو کر رہے تھے. اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان چودھری محمد اویس کو نیو ٹائمز پاکستان کی اسکرین سے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.